اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی سہیل صابر صاحب عظیم بہت بڑا جناب ہیں ٹھیکیدار اور ان دے ٹھیکیدار دی وچ تسی ویکھو گے پیر مل شہر دے اکثر کوٹھی دے ہاتھ نہ بڑیاں جناب ماشاءاللہ جی جناب ہیں حماد الدین سادی صاحب حماد صاحب موجود نے جناب ماشاءاللہ انہوں نے خود دی نہیں ہے ماشاءاللہ کام شروع کیتا ماشاءاللہ جمشید جامی صاحب ماشاءاللہ بہت بڑا بندہ ہے احترام جناب تھوڑے تے دیر نگرانی اور کم بندہ کم ویکھ رہا ہے باقی ماشاءاللہ سارے بچے درمار ہو جناب سارے بچے جناب ماشاءاللہ کم کر رہے ہیں زور و شور دے نال ادارے دا کم ماشاءاللہ بڑا پائے تکمیل تک پہنچ رہے تے ذرا آؤ ساڈے ادارے وزٹ کرو تے تعاون کرنا بھرات نہ تعاون کرو سانوں ایک درکار ہے سیمنٹ سانوں چاہیے سانوں سریا چاہیے سانوں جناب ریت چاہیے مٹی چاہیے اللہ تعالیٰ تھوڑا سارا جدا دے السلام علیکم بس کر آپ کی زیر سرپرستی ادارہ تیار ہو رہا ہے مارشل ادارے کے بچے بھی میرے کو مارشل ادارے کے اندر 70 قریب تعداد بچے حفاظت اور ناظرہ کر رہے ہیں انہوں نے بچے کی تارت کا بڑا مسئلہ سی جس سالے کو تارت کا بندوبست نہیں سی ماشاء اللہ ساڈے کو عظیم جناب ماشاء اللہ جی حیدر جناب احمد ریاض سلاری صاحب یہ دبئی تو خاص طور پر تشریف لے کے آئے ماشاء اللہ یہ ساڈے نال ہے اتنے ماشاء اللہ اسی ڈاکٹر کے کاریگر نے بہت بڑے رنگ ساز نے اور ہیں بلڈنگ انجینئر نے جناب اور ماشاءاللہ سہیل صاحب